सलाम की कौम ने पानी मांगा था। हम ये कहते हैं कि होगा कैसे, मिलेगा कैसे, मसलन किस तरह करके होगा, ये अल्लाह पे छोड़ दें। मालिक पता ही नहीं लगने देता किस तरह हालात बेहतरीन फरमा देता है। वो कैसे करेगा हमें खबर नहीं होती। और आपने ज़िंदगी में, मैंने ज़िंदगी में ये तजर्बा किया होगा कि नहीं पता चलता हालात कैसे ठीक हो जाते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने आके पानी मांगा था कि पानी दीजिए। पानी चश्मों से मिलता है, पहाड़ों से नहीं मिलता। आप कुरान पाक का पहला सिपारा पढ़ के देखें। रब करीम ने फरमाया, मूसा फ़न फजरत मिन हुस्नता अशरत ऐना फ़कुल नदरिब बिअसाकल हजर। आप ना पत्थर पर अपना असा मारें। फ़न फजरत मिन हुस्नता अशरत ऐना, फरमाया जब उन्होंने मारा पत्थर पर, हालांकि पत्थर से थोड़ी पानी निकलता है, पानी तो चश्मों से निकलता है, लेकिन जब पत्थर पर असा मारा तो अल्लाह ने पत्थर में से 12 चश्मे जारी कर दिए। क्योंकि हज़रत मूसा का यकीन मजबूत था। उन्होंने ये नहीं कहा था कि या अल्लाह पत्थर से पानी कैसे निकलेगा, पानी तो चश्मों से निकलता है, तू दरिया का पता बता, तू झील की खबर दे। अल्लाह ने कह दिया कि पत्थर पर असा मारे तो पानी निकल आएगा। तो जनाब मूसा ने पत्थर पर असा मार दिया। उन्होंने मारा एक असा, एक ज़रब लगाई तो चश्मे कितने निकले? 12। इसका माना यह है कि अपने यकीन कामिल से तू एक चश्मा लेने जाएगा तो अल्लाह तुझे यकीन कामिल की बरकत से 12 अता फरमाएगा। अल्लाह 12 देगा। शर्त क्या है? यकीन मजबूत हो, ईमान मजबूत हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब फ़िरौन के जादूगरों के मुकाबले में आए थे तो वो तो बड़े बड़े अजदहे लेके आए थे। आज भी हमें कहा जाता है ना कि एटम बम से मुकाबला करना है आपने बड़ी बड़ी, तो आपको बड़ी मनसूबाबंदी करनी पड़ेगी। तो मेरे भाई वो बड़े बड़े अजदहे लेके आए थे, बड़ा कुछ लेकर के आए थे। तो अल्लाह करीम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अपना असा डाल दीजिए। अब अक्ल तो नहीं ना तस्लीम करती कि एक डंडे को, वो भी मारना नहीं, सांपों को बस फेंक दें आप, तो सांपों को कैसे मुकाबला करेगा। लेकिन मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो हज़रत मूसा का यकीन कामिल था। उनके दिल में एक दफ़ा भी शक नहीं आया कि ये असा मेरा सांपों का मुकाबला कैसे करेगा। उन्होंने असा डाल दिया तो अल्लाह ने सबसे बड़ा अजदहा बना दिया और वो सारे सांपों को निगल गया। यकीन की दौलत पैदा करें। कमज़ोरियों ने हमें कमज़ोर कर दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिशकात की हदीस है कि अल्लाह से यूँ ना मांगा करो कि या अल्लाह तू चाहे तो दे, चाहे तो ना दे। फरमाया अपने रब से मांगो तो पूरे यकीन से मांगो, इस तलब से मांगो कि अल्लाह ज़रूर अता करेगा और वो अता करने वाला, और वो अपने बंदों को अता फरमाया करता। तुम ज़ौक़ से मांगो, शौक़ से मांगो, दिलचस्पी से मांगो। हम दुनियादारों को मनाते हैं तो दिलचस्पी से मनाते हैं। किसी शख्स से कर्ज़ लेना हो तो लोग उसको बुलाते हैं, एक कोने में ले जाते हैं, बड़ी मजबूरी सुनाते हैं, रो भी पड़ते हैं कई दफ़े, और फिर कस्में उठाते हैं, वक्त पर पैसे लौटाने का पूरा वादा भी करते हैं, और फिर उसको एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं कि यार बिल्कुल ही मैं तुझे वक्त पे दे दूँगा। जब हम बंदों से तलब करते हैं तो हमारा अंदाज बड़ा ज़बरदस्त होता है, और अल्लाह से मांगते हैं तो यकीन ही नहीं है। लफ्ज़ कुछ अदा हो रहे हैं, ज़ुबान से कुछ निकल रहा है, ज़हन कहीं और घूम रहा है। नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुज़ूर अर्ज़ किया था कि मालिक मेरी कौम ये कहती है कि तू उनकी दुआएं कबूल नहीं फरमाता। अल्लाह करीम ने फरमाया, मूसा इनके लफ्ज़ मेरे साथ होते हैं, दिल मेरे साथ नहीं होते। क्या क्या कह रहे होते हैं और मांग क्या रहे होते हैं? बेतवज्ही से दुआ मांगना, यकीन की कमज़ोरी से दुआ मांगना, अपने अंदर ये दौलत पैदा करें, एक तजस्सुस, एक शौक़। तो ये शौक़ पैदा करें, तजस्सुस पैदा करें, यकीन कामिल के साथ अल्लाह के हुजूर दुआएं करने की कोशिश करें। और ये यकीन जब मज़बूत होता है फिर इंसान को लुत्फ़ आता है अपने रब को मनाने का, उसके हुजूर हाजिर होने का। फिर वो बहुत सारी बेयकीनियों से, बहुत सारी तड़प से वो बचता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान के सामने जब किसी गुफ्तगू का आगाज़ फरमाया तो हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अगर हुजूर क़यामत का जिक्र करते थे तो हमें यूँ लगता था कि मस्जिद से उठ कर के जाएंगे और क़यामत आ जाएगी। और जब नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे सामने जन्नत का जिक्र फरमाते थे तो हमें महसूस होता था कि जन्नत हम आँखों से देख रहे हैं।
اور جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے کسی عذاب کا ذکر کرتے تھے تو ہمارے دل دھڑکنے لگتے تھے، ہمیں محسوس ہوتا تھا کہ ایسا ہو جائے گا۔ یقین کامل کے ساتھ جب چیزیں سنی جاتی ہیں، اور یقین کے لیے یہاں تھوڑی سی محنت کرنی پڑتی ہے، دل کو ذرا ٹھہرانا پڑتا ہے، کچھ ماحول ایسا پیدا کرنا پڑتا ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا جو بعد میں ام المومنین بنی، مسند امام احمد میں حدیث ہے، فرماتی ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابی ابو سلمہ جو میرے شوہر تھے تو بڑے شفیق تھے، بڑے مہربان تھے، بڑا پیار کرنے والے تھے، اور مدینے میں میرے شوہر کی لوگ مثالیں دیا کرتے تھے۔ ام سلمہ کا شوہر ابو سلمہ بڑا ہی رفیق ہے، بڑی محبت کرنے والا ہے۔ فرماتی ہیں وہ مسجد نبوی شریف سے جو بھی سن کے آتے مجھے گھر آ کے سنایا کرتے۔ ایک دن وہ مسجد سے حدیث سن کے آئے تو بڑے خوش تھے، اور آ کر کے مجھے کہنے لگے کہ ام سلمہ آج میں ایسی بات سن کے آیا ہوں کہ تم بھی اس پہ عمل کرو گی تو اللہ تمہیں بڑا ہی اجر عطا کرے گا۔ میں نے کہا سنائیے، تو کہنے لگے آج قریب محبوب علیہ السلام نے کہا ہے کہ جس پر کوئی مشکل آئے اسے کہنا چاہیے انا للہ و انا الیہ راجعون، تو اللہ تعالیٰ نے جو چیز اس سے لی ہوگی اللہ اس سے بہتر اسے عطا کر دے گا، اللہ کسی نہ کسی انداز میں اسے اس کا نعم البدل دے دے گا، تو یہ پڑھنا چاہیے۔ جناب ام سلمہ کہتی ہیں میں نے وظیفہ بنا لیا، لیکن یقین کامل کے ساتھ بنایا۔ میرا ضمیر اس بات پر مطمئن ہو گیا کہ واقعی اللہ نے جو لیا ہوگا اللہ اس سے بڑھ کر مجھے عطا کرے گا۔ آپ فرماتی ہیں وہ شوق، وہ ذوق، اس دلچسپی سے میں پڑھتی، اور میں نے اس کا ایک بار نہیں 20 بار تجربہ کیا کہ میں جب بھی اس کو پڑھتی تو میرا جتنا نقصان ہوا ہوتا اس سے بہتر چیز اللہ مجھے عطا کر دیتا۔ فرماتی ہیں مجھ پر ایک ایسی مصیبت آئی جو میں کبھی سوچ نہ سکتی تھی، میرے شوہر جناب ابو سلمہ انتقال کر گئے، اور ایسا شخص چلا گیا، ایسا شخص اٹھ گیا جس کی لوگ مثالیں دیتے تھے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں بڑی پریشان ہوئی۔ وہ وظیفہ میں نے پڑھ لیا جو حضور نے کہا تھا انا للہ و انا الیہ راجعون، پر میں سوچتی تھی اب میں بوڑھی بھی ہوں، حسن بھی وہ نہیں رہا، اور ابو سلمہ سے اچھا شوہر مجھے کیسے ملے گا؟ پر محبوب کے اس فرمان پر بھی یقین کامل تھا کہ اللہ بہترین نعم البدل عطا کرے گا۔ جناب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں میں اپنے بچوں کے درمیان پریشان بیٹھتی تھی، میری عدت گزری۔ مسلمانوں جب یقین کامل ہوتا ہے تو پھر جناب ام سلمہ کہتی ہیں اللہ تمہیں ایسا نوازتا ہے تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ آپ فرماتی ہیں کہ میرے گھر میں اتنا بڑا اعزاز مجھے ملا کہ خود اللہ کے محبوب علیہ السلام تشریف لائے۔ میں سوچتی تھی ابو سلمہ سے اچھا شوہر کیسے ملے گا، تو نبی پاک علیہ السلام نے مجھے آ کر کے کہا کہ ام سلمہ میں تیرے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ کہتی میں اس قدر خوش ہوئی کہ میرے آنسو بہہ گئے۔ میں نے کہا کہ محبوب کی بات پر یقین کامل نے مجھے اتنا نواز دیا کہ میں کہتی تھی ابو سلمہ سے اچھا شوہر کیسے ملے گا، اور رب کریم نے مجھے ساری کائنات سے اچھا شوہر عطا کر دیا۔ حضرت ام سلمہ کہتی ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بوڑھی بھی ہوں، کوئی زیادہ خوبصورت بھی نہیں، حضور میں کوئی خدمت نہیں کر سکتی، تو یہ شفقتیں، تو حضور نے فرمایا بس میں تمہیں اور تیرے بچوں کو سہارا دینا چاہتا ہوں۔ تو آپ فرماتی ہیں میرے یقین کامل نے مجھے مومنوں کی ماں بنا دیا ہے، میرے یقین کامل نے، اعتماد کی مضبوطی۔ جب جنگ احد ہو رہی تھی نا تو کفار نے ایک افواہ یہ پھیلا دی تھی کہ نبی پاک علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا، اور یہ ایک بہت بڑی سازش کی تھی قریش مکہ نے، چونکہ اس سے مسلمانوں کے حوصلے ٹوٹ گئے۔ ان کا خیال تھا کہ اب ان کے یقین میں کمزوری آئے گی۔ صحابہ کچھ بکھر گئے، کچھ ذہن بکھر گئے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کی خبر نے لوگوں کو کمزور کر دیا۔ حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب انس بن مالک کے چچا تھے، حضرت عمر فاروق سے ملے، احد کے میدان میں جنگ ہو رہی تھی، تو جناب عمر کہتے ہیں اس شخص نے اتنا یقین کامل والا فکرہ بولا کہ لوگوں کی سوچیں بدل گیا۔ کہنے لگے عمر حضور شہید ہو گئے؟ تو میں نے کہا خبر تو میں نے بھی سنی ہے۔ تو کہا عمر یہ جو جنت کا پہاڑ ہے نا اس کے قریب سے مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے، جنت دور نہیں ہے، میرا یقین یہ کہتا ہے کہ جنت بالکل قریب ہے، خوشبو آ رہی ہے، آؤ چلیں۔
آؤ چلیں اور چل کے جنت کی اس خوشبو کو حاصل کریں۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ جب انہوں نے کہا نا جنت کی خوشبو آ رہی ہے تو میں نے توجہ کی تو واقعی خوشبوئیں آ رہی۔ اس کا مطلب ہے یقین کامل ہو تو جنت کی خوشبوئیں دنیا میں بھی نصیب ہو جاتی ہیں، شرط یہ ہے کہ یقین مضبوط ہو، یقین کامل ہو۔